ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں فالیہ ٹی وی اور میں ہوں عبدالرزاق احمد قادری. میری اور آپ کی ملاقات فالیہ ٹی وی کے اسٹوڈیو سے پروگرام ذکر فلاح میں ہوا کرے گی. پروگرام ذکر فلاح میں معاشرے کے مختلف اصلاحی پہلوؤں پر روشنی ڈالی جائے گی. دیکھتے رہیے فالیہ ٹی وی.